प्रीति, प्रीति मेरी बच्ची जल्दी से ला दे, फिर मुझे ऑफिस के लिए भी निकलना है। जी जी बापूजी बस ला रही हूँ। प्रीति भागते हुए उनका ब्रीफकेस लेकर आई थी। आनंद कुमार उसे देखकर बेसाख्ता मुस्कुराए थे। वो मोहब्बत से उसके घने बालों पर हाथ फेरते हुए उसे देख रहे थे। प्रीति ही तो उनके लिए सब कुछ थी, उनकी जिंदगी का उपहार थी। प्रीति को इस दुनिया में लाते वक्त शांति देवी की मृत्यु हो गई थी। जब से आनंद कुमार ने प्रीति को परियों की तरह पाला था, वो उसके लिए जैसे माता पिता दोनों थे। इस सारी दुनिया में अगर प्रीति किसी से बेइंतहा मोहब्बत करती थी तो वो अपने पिता से ही करती थी। माँ का प्यार तो उसे बचपन से ही नहीं मिला था। अपने दिल की तमाम बातें वो आनंद कुमार से ही किया करती थी। बापूजी, मैं आपको बहुत याद करूंगी। मैं भी अपनी बिटिया रानी को बहुत याद करूंगा। पर आज मेरी बिटिया रानी का यूनिवर्सिटी का पहला दिन है ना, तो अपने बापू से वादा करो कि वहाँ किसी उल्टी सीधी लड़की से दोस्ती नहीं करोगी और वहाँ कोई ऐसा काम नहीं करोगी जिससे तुम्हारे पिता का सर शर्म से झुक जाए। आज तुम इस घर से निकल रही हो सिर्फ इसलिए क्योंकि मुझे तुम पर विश्वास है, और इस विश्वास को हमेशा ही कायम रखना, वरना इस मोहब्बत को खो दोगी जो मैं तुमसे करता हूँ। वो उसके सर पर धीरे से हाथ फेरते अपना ब्रीफकेस लिए बाहर निकल गए थे। प्रीति पीछे खड़ी है, अब भी उनकी बातों पर गौर कर रही थी। वो गहरी नींद सो रहा था। अभी वो सो ही रहा था कि अलार्म बजने की आवाज़ फिर से उसके कानों में पड़ी। अब कि वो खड़ा होता अलार्म को उठाकर दूर फेंक चुका था। एक तो इस अलार्म ने मेरा दिमाग खराब करके रख दिया है। सुबह से बार-बार बजे जा रहा है, बजे जा रहा है। अरे उठ रहा हूँ, पर नहीं, बजते रहेगा, बजता रहेगा। उसकी नीली आँखें नींद से अब भी सुर्ख हो रही थीं। इससे पहले कि वो दोबारा लेटकर सोता, अचानक ही वो चौंक कर उठ बैठा था। ओह माय गुडनेस! इतना टाइम हो गया और मैं अब तक सो रहा हूँ। आज तो मुझे यूनिवर्सिटी भी जाना था। वो फटाफट खड़ा होता अपनी ब्लैक सैंडो पहनता ऊपर की तरफ भागा था। उसे एक्सरसाइज का क्रेज था। सुबह उठकर वो बिना कुछ खाए पिए काफी देर तक एक्सरसाइज करता था। उसके बाद ही कुछ करता था। वो ऊपर पहुंचता है हैवी पुशअप मार रहा था। पुशअप्स मारने से उसके जिस्म की नीली रगें फूलकर बाहर निकल रही थी। घने बालों से बेइंतहा पसीना गिरता जमीन दागदार कर रहा था। अभी वो एक्सरसाइज करने में ही मशगूल था कि सायरा बेगम जूस लेकर ऊपर आई थी। या अल्लाह! समीर, कितना टाइम हो गया तुम्हें? कोई होश नहीं है कि तुम्हें आज यूनिवर्सिटी जाना था? जी मामा, बस आ ही रहा था। बस ये 5 और रह गई। या अल्लाह! एक तो इस लड़के का क्या करूँ? अच्छा ठीक है, तुम ये करके फटाफट नीचे आओ। तुम्हारे बाबा नाश्ते पर तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। ओके मामा, आप जाएँ, मैं आता हूँ। उन्होंने कहता दोबारा से अपने काम में मशगूल हो गया था। वो शावर लेकर निकलता अपने बालों पर कंघा कर रहा था। सीटी बजाते हुए मुसलसल वो अपना वजूद शीशे में देख रहा था। हेवी कसरती बॉडी का मालिक समीर रेवान। ये खूबसूरत शक्ल-सूरत का मालिक था। सुर्ख सफ़ेद रंगत समंदर जैसी नीली आँखें उसके सुर्ख सफ़ेद चेहरे पर ख़ासा जचती थीं। गुलाबी लब जिन पर हमेशा शरारती मुस्कुराहट कायम रहती थी। खड़ी नाक, घने बाल, वर्ष के वो एक मर्दाना वजाहत का शाहकार था। कोई भी लड़की उसे एक बार देखने के बाद दूसरी बार देखने की ख्वाहिश ज़रूर करती थी। उसके ऊपर उसकी बॉडी लोगों को उसे देखने पर मजबूर कर देती थी। वो तैयार होते अपने ऊपर बेइंतहा परफ्यूम छिड़कते पीछे से अपना बस्ता उठाते भागते हुए बाहर निकला था। फैज़ान ऐवान डाइनिंग टेबल पर बैठे अखबार पढ़ने में मशगूल थे। इसी अस्थना में सारा ऐवान जूस लेकर डाइनिंग रूम में दाखिल हुई थी। या अल्लाह! कोई पौन घंटे पहले मैंने आपके साहबजादे को कहा था कि तैयार होकर नीचे आ जाए। आप उसका इंतज़ार कर रहे हैं, पर नहीं। कोई बात अगर आपके बेटे ने फ़ौरन सुन ली हो तो अरे सायरा बेगम, तुम उसकी टेंशन मत लो। तुम्हें मालूम तो है कि जब उसका मूड होता है, वो जब ही आता है। आ जाओ बैठो, नाश्ता करते हैं। वो इस बात में सर हिलाती डाइनिंग चेयर घसीट कर बैठी थी। अस्सलामुअलैकुम। वो दोनों को मुश्तरका सलाम करता चेयर घसीट कर बैठा था। फैज़ान ऐवान उसे मुस्कुरा कर तक रहे थे। वो उनकी इकलौती औलाद था और इकलौती औलाद होने के नाते फैज़ान साहब और सायरा बेगम दोनों ही समीर से बेइंतहा मोहब्बत करते थे, जिस वजह से वो बेतहाशा बिगड़ चुका था। इतनी देर क्यों हो गई साहबजादे? ओह सॉरी बाबा, मालूम है कि काफ़ी लेट आया हूँ नीचे, बट आपको मालूम है एक्सरसाइज कर रहा था, उसमें थोड़ा टाइम लग गया। वो ब्रेड पर जैम लगाता मसरूफ़ अंदाज में बोला। फैज़ान साहब उसके मसरूफ़ अंदाज को देखकर मुस्कुराए थे। आज तुम्हें यूनिवर्सिटी जाना है ना? तुम्हारी छुट्टियाँ अब ख़त्म हो चुकी हैं। जी बाबा, वहीं के लिए बस निकल रहा हूँ। नाश्ता करूँगा और बस निकलूँगा। चलो ठीक है, ध्यान से नाश्ता करो और फिर निकलो। वो शावर लेकर निकलती बाहर आई थी। हाय भगवान, कितना टाइम हो चुका है। मुझे अब जल्दी निकलना होगा। वो फटाफट आईने के आगे खड़ी होती अपने घने बालों पर कंघा फेरने लगी। कंघा फेरकर वो अपने लबों पर पिंक कलर का लिप ग्लोज लगाती अपने बालों को कमर पर खुला छोड़े नाजुक से इयररिंग अपने हसीन कानों पर पहनते बाहर निकली थी। रहीम काका, रहीम काका। जी जी बिटिया, कोई काम है? जी काका, यूनिवर्सिटी छोड़ दें मुझे। आ जाएं बिटिया, मैं छोड़ आता हूँ। जी चाचा, आप चले, मैं आती हूँ। वो उन्हें कहती भागकर अंदर गई थी।
बिटिया अपना ख्याल रखिएगा, वक्त पर मुझे फ़ोन कर दीजिएगा, मैं आपको लेने पहुंच जाऊंगा। जी काका, मैं आपको फ़ोन कर दूंगी। आप भी अपना ख्याल रखें। वो उनको कहती गाड़ी से बाहर आई थी। गाड़ी से बाहर आकर वो पुरशौक निगाहों से पूरी यूनिवर्सिटी को देख रही थी। वो इस शहर की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी थी, जहाँ पढ़ना उसका ख्वाब था, और इस ख्वाब को उसके बाप ने बिना किसी रोक टोक के पूरा कर दिया था। सारे रास्ते वो दिल में आनंद कुमार की बातें ही सोचती आई थी। चाहे कुछ भी हो जाए, मैं अपनी मर्यादा का ख्याल रखूंगी। बापूजी, मैं कभी भी वो नहीं करूंगी जिससे आपको डर हो। वो मन में सोचती अंदर की तरफ कदम बढ़ाने लगी। ये नहीं जानती थी कि बहुत जल्द यही बात उस पर उल्टी बढ़ने वाली है। हाय भगवान! कितनी खूबसूरत है ये पूरी यूनिवर्सिटी। मेरे तो जैसे सारे ख्वाब पूरे हो गए। वो पुरशौक निगाहों से पूरी यूनिवर्सिटी को देखते हुए अपने आप में गुम चल रही थी। अभी वो थोड़ा आगे ही बढ़ी थी कि किसी दीवार से टकराती। उससे पहले नीचे गिरती किसी की मजबूत बाहों ने उसे संभाल लिया था। हाय भगवान! मैं तो मर गई। अगर मेरे सामने कोई दीवार थी तो मुझे नज़र क्यों नहीं आई? वो हैरान परेशान अपनी आँखें खोलकर उस दीवार को गौर से देखने लगी, मगर दीवार के बजाय वहाँ एक हट्टा-कट्टा खूबसूरत मर्द देखकर उसकी सुनहरी आँखें जैसे बाहर को निकल आई थीं। वो फ़ौरन ही झटका खाकर पीछे हुई थी। इससे पहले कि वो दोबारा गिरती तभी समीर एवन ने उसे आगे बढ़कर दोबारा गिरने से बचा लिया था। अब वो पुरशौक नज़रों से अपनी बाहों में मौजूद इस नाजुक वजूद को देखने में मसरूफ़ था, जो दोबारा से अपनी सुनहरी आंखें नीचे बाकायदा उसका गिरबान थामे पड़ी थी। सुर को सफ़ेद रंग पर तीखे-तीखे नए नकुश बेहद भरे लग रहे थे। सुनहरी आंखें जैसे सूरज को मात दे रही थीं। नाजुक खड़ी नाक पर चांदी की नोज़पिन बेतहाशा चमक रही थी। गुलाबी गाल धूप की शिद्दत से और गुलाबी हो गए थे। गुलाबी लबों को जैसे उसने ग्लोव्स लगाकर और गुलाबी कर रखा था। वो जैसे हूबहू खूबसूरती का शाहकार थी। सुनहरे भूरे बालों पर सूरज की रोशनी पड़ती उन्हें बेतहाशा चमका रही थी। समीर एवान बिना आंखें झपके उस नाजुक वजूद को देखने में मसरूफ था। अगले ही लम्हे उसे होश आया। वो उसे वैसे ही अपनी बाहों में पड़ा देख बेतहाशा मुस्कुरा दिया था। अगले ही पल उसके दिमाग में शरारत सूझी थी। हेलो मैडम, आप अपनी आंखें खोलेंगी या वाकई आपको जमीन की सलामी दिलवा दूं? अपने बेहद पास मर्दाना खूबसूरत आवाज सुनती उसने पट से आंखें खोली थी। अगले ही लम्हे जैसे वो भी साख्त हो गई थी। नीली आंखों और सुनहरी आंखों का टकराव बेहद दिलचस्प हुआ था। वो दोनों काफी देर तक एक दूसरे को यूं ही तकते रहे थे। उसको अपने आप में इतना मगन देखकर समीर के जहन में एक शरारत आई थी। वो अब तक उसकी बाहों में वैसे ही पड़ी थी। अगले ही लम्हे वो अपने गुलाबी लबों को गोल की सूरत में घुमाते, सीटी बजाते, अपनी बाहों को खुला छोड़ते वो प्रीति को नीचे जमीन पर फेंक गया था। आउच! हाय भगवान! वो अपनी कमर पकड़ती अपनी भीगी सुनहरी आंखों से समीर को देख रही थी, जो उसे शरारत से मुस्कुराते हुए घूर रहा था। कैसा लगा मेरा मजाक? समीर के ऐसे कहने पर प्रीति ने अपनी भीगी निगाहें उठाकर उस समंदर जैसी नीली आंखें रखने वाले शहजादे को देखा था। अगले ही लम्हे उसकी बात का मतलब समझी थी। वो बुरी तरह शर्मिंदा होती, रो दी थी। सुनहरी आंखों से आंसू निकलकर उसका सभी चेहरा भिगो रहे थे। समीर घुटने के बल बिल्कुल उसके सामने बैठा था। वो उसके सामने बैठा उसकी आंखों में देख रहा था। सुनहरी आंखों पर पानी बेतहाशा हसीन लग रहा था। वो जैसे साख्त हुआ था। वो उसे बच्चों की तरह रोता देखकर हंस दिया था। इससे पहले कि वो प्रीति को और छेड़ता तभी वहां जवेरिया सिद्दीकी जगह बनाती आई थी। समीर, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। तुम निहायत ही कोई बदतमीज इंसान हो। देख नहीं रहे कि उसे चोट लगी है? उठाने के बजाय उसका मजाक उड़ा रहे हो। समीर जवेरिया की आवाज सुनता उठ खड़ा हुआ था। तुम तो आ गई हो ना? तो तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था कि तुम आओगी और उसे उठाओगी। नॉट वेल समीर, ये अच्छी बात नहीं है। ओहो जवेरिया, ये क्या अच्छी बात नहीं है? पूछ लो इससे, मैंने थोड़ी गिराया है। अब के वो शरारत से प्रीति को आंख मारते हुए बोला। उसकी इस तरह आंख मारने पर जवेरिया उसे घूर कर रह गई थी। उठो, आ जाओ, मेरे साथ चलो। वो सहारे से प्रीति को खड़ा करती अपने साथ लेकर आगे बढ़ी थी। उसकी कमर में बेतहाशा तकलीफ हो रही थी। ऊपर से वो सीधा कमर के बल नीचे गिरी थी। वो पीछे मुड़कर समीर को गहरी शिकवा निगाहों से देखती आगे बढ़ी थी। उसे समीर से ये उम्मीद बिल्कुल भी न थी। वो तो जैसे एक पल के लिए बिल्कुल उसकी आंखों में देखते साख्त रह गई थी। अगले ही लम्हे वो जवेरिया के साथ आगे बढ़ गई थी। समीर उसकी निगाहों में गहरा शिकवा देख ठंडी सांस भरकर रह गया था। क्या नाम है तुम्हारा? वो चारों टीम बनाए उससे सवाल जवाब करने में मसरूफ थी। जी मेरा नाम प्रीति है। प्रीति मुस्लिम में ये नाम तो नहीं होता। जी मैं मुस्लिम नहीं हूँ, बल्कि मैं हिंदू धर्म से हूँ। वो नजरें नीचे करके धीमे से बोली थी। ओहो अच्छा अच्छा। वो चारों अब उसे अजीब सी नजरों से देख रही थी। उनकी नजरों को अपने ऊपर पड़ता देख प्रीति बेफुजूल ही अपनी उंगलियां मरोड़ने लगी थी। अच्छा अच्छा ओके, कोई बात नहीं। दोस्ती में धर्म तो नहीं देखा जाता ना, कि कौन किस जात से है किस जात से नहीं,
کیا تم ہماری دوست بنو گی؟ جویریہ صدیقی آگے آتے ہوئے بولی۔ اس نے بے ساختہ اپنی سنہری آنکھیں اٹھا کر جویریہ کو دیکھا تھا۔ اسے جویریہ بے حد پسند آئی تھی۔ جی جی، میں ضرور دوستی کروں گی۔ یہ بات کہتے وقت وہ اپنے باپ سے کیا گیا وعدہ بھول چکی تھی کہ اس کے باپ نے اسے کسی بھی مسلم لڑکی سے دور رہنے کے لیے کہا تھا۔ کافی اچھا دن وہ جویریہ لوگوں کے ساتھ گزار کر اب یونیورسٹی سے باہر نکل رہی تھی۔ رحیم کاکا کو پہلے ہی کال کر چکی تھی۔ وہ بھی باہر کھڑے پریتی کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ اپنے سنہری بالوں کو لپیٹ کر جوڑا بناتی باہر کی طرف دھیرے دھیرے قدم بڑھا رہی تھی۔ گلابی لبوں پر بے حد خوبصورت مسکراہٹ تھی۔ اسے جویریہ اور تمام لڑکیاں بے حد پسند آئی تھیں۔ وہ گھر جا کر یہ سب آنند کمار کو بتانے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ بچپن سے لے کر اب تک اس نے اپنے پتا جی سے کوئی بھی بات نہیں چھپائی تھی اور آج بھی وہ یہ بات چھپانا نہیں چاہتی تھی۔ وہ دھیرے دھیرے قدم بڑھاتے ہوئے یونیورسٹی کے باہر نکلی تھی۔ سامنے ہی سلور ٹوڈی کو دیکھ کر اس کے قدم ٹھٹک کر رکے تھے۔ سلور ٹوڈی کار کی ڈرائیونگ سیٹ پر اور کوئی نہیں بلکہ سمیر ایوان بیٹھا تھا۔ وہ بلیک گوگلز آنکھوں پر لگائے مسکراتے ہوئے اسے ہی تک رہا تھا۔ وہ اپنی جگہ ساخت ہوئی تھی۔ وہ انسان جیسے اس پر اپنا سحر پھونک رہا تھا۔ اس کی آنکھیں اس کی مسکراہٹ جیسے اس پر بری طرح جادو کر رہی تھیں۔ اسے ایک اور بار کھویا دیکھ سمیر ایوان بے ساختہ کھل کر مسکرایا تھا۔ اس لڑکی کو اس سے تنگ کرنے میں بار بار مزہ آ رہا تھا۔ وہ اپنی مسکراہٹ سے اسے بے ساختہ تنگ کر چکا تھا۔ وہ یہ بات جانتا تھا کہ اس سے پہلے کہ اسے دیکھتا تبھی مزمل اور انس دروازہ کھول کر اندر بیٹھے تھے۔ چل یار، سمیر کیوں اس بیوڑی کو دیکھ رہا ہے؟ اس کے اس طرح کہنے پر سمیر ایوان نے بے ساختہ گھور کر انس کو دیکھا، جس نے منہ سے یہ الفاظ ادا کیے تھے: زبان سنبھال کر بات کر انس، ورنہ منہ توڑ کر تیرے ہاتھ میں دے دوں گا۔ اگر کسی کی عزت کرنا نہیں آتی تو بولنا بھی نہیں چاہیے۔ اوکے یار، آئی ایم سوری، پر میں صبح سے غور کر رہا ہوں کہ تو اسی کو دیکھ رہا ہے۔ اب کہ وہ دونوں شرارت سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ان کے اس طرح کہنے پر اس نے جبڑے بھینچ کر گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ تم دونوں کی غلط فہمی ہے، میں بس اسے تنگ کر رہا ہوں۔ آج سے پہلے کسی کو اتنا تنگ تو نہیں کیے تو نے؟ اب کہ مزمل اس کے بے حد پاس آتا اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، تم لوگ اپنے کام سے کام نہیں رکھ سکتے؟ میری مرضی، جسے دیکھوں جسے نہ دیکھوں۔ اس دفعہ بولتے ہوئے اس نے اپنی نظر راستے سے نہیں ہٹائی تھی۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے، ہم سمجھ گئے، ایسی کوئی بات نہیں ہے جیسا ہم سمجھ رہے ہیں۔ پر ویسے مزمل دیکھنے والی لڑکی ہے، کیا زبردست فگر ہے۔ اس کی یہ بات سن کر سمیر ایوان کی آنکھیں انتہا کی خون رنگ ہوئی تھیں۔ اس سے پہلے کہ وہ پلٹ کر انس کا جبڑا توڑتا تبھی اسے اپنے بے حد پاس ایک نسوانی چیخ کی آواز آئی۔ اس نے بے ساختہ پلٹ کر باہر دیکھا تھا۔ باہر اسی نازک وجود کو منہ کے بل گرے دیکھ وہ فوراً اپنی سلور ٹوڈی کا دروازہ کھول کر باہر نکلا تھا۔ وہ سر پر ہاتھ رکھے بری طرح رونے میں مصروف تھی۔ شاید وہ سر کے بل زمین پر گری تھی جس پر وہ بری طرح رو رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ کوئی اور اس کے پاس آ کر اسے اٹھاتا، سمیر دو قدم بڑھاتا اسے بازو سے پکڑ کر اٹھا چکا تھا۔ چکراتے سر کے ساتھ وہ اس کے چوڑے سینے پر ہاتھ رکھتی سہارا لے کر کھڑی ہوئی تھی۔ وہ بے ساختہ سنجیدہ نظروں سے اس کی سنہری آنکھوں میں جھانک رہا تھا، جہاں سے لڑیوں کی صورت میں آنسو بہہ رہے تھے۔ اس کے آنسوؤں نے نہ جانے کیوں سمیر ایوان کے دل میں تکلیف پہنچائی تھی۔ مجھ سے جب دیکھ کر نہیں چل سکتی تو اتنی بے فکری سے اترنے کا کیا مطلب ہے؟ وہ سنجیدگی سے کہتا اس سے پوچھ رہا تھا۔ اس کا ترش لہجہ محسوس کر کے پریتی اپنی جگہ پر بالکل خاموش ہو گئی تھی۔ کچھ پوچھ رہا ہوں، تم سے جواب دو۔ جب دیکھ کر نہیں چل سکتی تو کیا ضرورت ہے پڑھنے کی لکھنے کی؟ اسے بے تحاشا اس نازک وجود پر غصہ آ رہا تھا۔ پیشانی پر خراش کی مانند چوٹ نہ جانے کیوں اس بے تحاشا و خوبرو مرد کو تکلیف پہنچا رہی تھی۔ وہ ہکلاتے ہوئے اس سے پہلے کہ کچھ کہتی وہ اس کا بازو جھنجھوڑ کر اسے اپنے بے حد پاس کر گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا تبھی اسے اپنے بے حد پاس ایک ضعیف آدمی کی آواز سنائی دی تھی۔ گڑیا لگی تو نہیں؟ رحیم کاکا بے حد فکر مندی سے پریتی کو دیکھتے ہوئے بول رہے تھے۔ نہیں کاکا، میں ٹھیک ہوں۔ وہ بھیگی نگاہوں سے سمیر کو دیکھتے اپنا بازو چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی۔ اسے اپنا بازو چھڑواتے دیکھ سمیر ایک جھٹکے سے اس کا بازو چھوڑ گیا۔ وہ اسے شکوہ کنہ نگاہوں سے دیکھتی اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گئی تھی۔ اگلے 2 منٹ میں وہ گاڑی اس راستے سے جا چکی تھی، لیکن شاید اس گاڑی میں بیٹھی لڑکی اس خوبرو مرد کا دل اپنے ساتھ اڑا کر لے جا چکی تھی۔ نہ جانے کتنی دیر تک سمیر کی نظر اب بھی دھول اڑاتے ہوئے اسی راستے پر تھی جہاں سے وہ گاڑی گزر کر گئی تھی۔ اگلے ہی لمحے وہ ہوش میں آتا، بھاری قدم اٹھاتا اپنی گاڑی میں آ کر بیٹھا تھا۔ گاڑی میں بیٹھا انس و مزمل کی نظروں کو نظر انداز کرتا وہ اپنی گاڑی بھگا کر لے جا چکا تھا۔ سارے راستے اس نے مزمل اور انس سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ ان کو ان کے گھر ڈراپ کرتا وہ سیدھا اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ کمرے میں آ کر بھی جیسے اسے سکون نہیں مل رہا تھا۔ وہ سائڈ پر اپنا بستہ پھینکتے اپنی سرخ آنکھوں کو آئینے پر گاڑ گیا۔ اپنا ہی چہرہ جیسا اجنبی لگ رہا تھا۔ وہ کافی دیر اپنے خوبصورت چہرے کو یوں ہی سرخ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ پنچنگ بیگ کی طرف بڑھا تھا۔ اس کی بھیگی شکوہ کنہ نگاہیں اب تک اسے چبھ رہی تھیں۔ انس کی باتوں نے الگ اس کا دماغ خراب کر رکھا تھا۔
وہ بنا سوچے سمجھے بہت تیزی سے پنچنگ بیگ پر مکے مار کر اپنا غصہ نکالنے کی کوشش کر رہا تھا، جو کہ نکلنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ وہ اس نازک وجود کے لیے کیوں اتنا ٹچی ہو رہا تھا، وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ جب سے اسے دیکھا تھا، دل عجیب سے انداز میں دھڑک رہا تھا۔ ابھی وہ اس بارے میں کچھ سوچ بھی نہ پایا تھا کہ اسے پھر سے انس کی وہ بات تنگ کرنے لگی جو اس نے اس کے فگر پر کی تھی۔ دماغ جیسے دو حصوں میں تڑک کر تقسیم ہوا تھا۔ وہ اس کو اس چیز کی سزا ضرور دینے والا تھا۔ پنچنگ بیگ پر غصہ نکال کر جیسے وہ خود بھی تھک چکا تھا، خوبرو چہرے پر پسینہ پانی کی طرح بہہ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اور کچھ کرتا تب بھی اس کے کمرے کا دروازہ کھول کر سائرہ بیگم اندر داخل ہوئی تھی۔ اسے پنچنگ بیگ پر مکے مارتے دیکھ وہ بھاگ کر سمیر کے پاس آئی تھی۔ بچپن سے ہی سمیر غصے کا بے حد تیز تھا۔ انہیں اچھے سے یاد تھا کہ بچپن میں سمیر کو جب بھی بے حد غصہ آتا تھا یا اسے بھوک لگتی تھی اور کھانا دینے میں ذرا سی دیر ہو جاتی تھی تو وہ سمیر کو کس بری طریقے سے اپنی سانس روک لیا کرتا تھا۔ جب سے ہی سائرہ بیگم سمیر کے غصے سے بے حد ڈرتی تھیں۔ کیا ہوا میرے بچے سے، کیا ہوا؟ اتنا کیوں غصہ آ رہا ہے؟ سائرہ بیگم کو دیکھ کر اس نے 2 منٹ کے لیے اپنے ہاتھوں کو روک لیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ سائرہ بیگم اس کے غصے سے ڈر جایا کرتی تھی۔ کچھ نہیں ہوا ماما، آپ بیٹھیں۔ وہ ٹاول سے منہ صاف کرتا ان کے پاس آ کر بیٹھا تھا۔ خوبرو چہرہ غصے سے بے حد لال ہو رہا تھا۔ انس کی بات نے جیسے اس کا بی پی خطرناک حد تک ہائی کر دیا تھا۔ جب تک وہ انس سے اس بات کا بدلہ نہ لے لے اسے سکون نہیں ملنے والا تھا۔ کیا ہوا ہے میرے بیٹے، اتنے غصے میں کیوں لگ رہے ہو؟ کچھ نہیں ماما، وہ گھونٹ گھونٹ جوس پیتا گلاس خالی کرتا ٹرے پر رکھ چکا تھا۔ دماغ کی نس اب بھی حرکت کر رہی تھی۔ وہ آنکھیں بند کر کے سائرہ بیگم کی گود میں لیٹ گیا۔ اسے تھوڑی دیر کے لیے سکون چاہیے تھا، ورنہ جیسے شاید وہ پاگل ہو جاتا۔ سائرہ بیگم دھیرے دھیرے اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگی۔ سمیر کو بے تحاشا سکون مل رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ ان کی گود میں لیٹے لیٹے ہی گہری نیند میں جا چکا تھا۔ دماغ کو اور دل کو جیسے چند منٹوں کے لیے سکون ملا تھا۔ وہ کافی دیر سے بستر پر لیٹی کروٹ پر کروٹ بدل رہی تھی۔ نہ جانے وہ نیلی آنکھیں اس سے کیا چاہتی تھیں جسے وہ چاہ کر بھی بھول نہیں پا رہی تھی۔ اگلے ہی لمحے وہ بے چینی سے اٹھ بیٹھی تھی۔ ایک ہاتھ سے اپنے بالوں کو سہلاتی وہ اب بھی ان نیلی آنکھوں کے سمندر میں ہی کھوئی ہوئی تھی۔ تم کون ہو؟ مجھے آج تک کوئی اتنا اچھا نہیں لگا۔ تم کون ہو سمیر؟ وہ زیر لب اس کا نام بڑبڑاتی مسکرائی تھی۔ جب ویریا کے منہ سے اس کا ذکر بار بار سن کر نہ جانے کیوں وہ اس کی دیوانی ہو رہی تھی۔ یہ اس کا ایسا قدم تھا جو اسے شاید صرف رسوائی دیتا، لیکن وہ یہ سب کچھ بھول چکی تھی۔ وہ تو یہ بھی بھول چکی تھی کہ وہ لڑکا اس کے دھرم سے نہیں تھا، بلکہ وہ مسلمان تھا۔ جسم کے اندر وہ چھوٹا سا گوشت کا لوتھڑا جس سے دھڑک دھڑک کر قیامت کر رہا تھا، وہ بے ساختہ اپنے دل پر ہاتھ رکھتی آنکھیں بند کر گئی تھی۔ 2 باغی آنسو آنکھوں سے نکلتے کن پٹی میں جذب ہوئے تھے۔ نہ جانے وہ میرے بارے میں کیا سوچے گا، بار بار ہی تو گرتی پڑتی پھر رہی تھی میں۔ اگلے ہی لمحے وہ کھڑی ہوتی مسکراتے ہوئے سوچنے لگی۔ سمیر کی مسکراہٹ یاد آتے ہی وہ جیسے پھر کھوئی تھی۔ اتنا حسین مرد اس نے آج تک اپنی زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ اس کی آنکھیں، اس کے بال، سب کچھ ہی تو بے حد خوبصورت تھا۔ پریتی کو سب سے زیادہ اس کے خوبرو چہرے پر اس کے سمندر جیسی نیلی آنکھیں بھائی تھی۔ اگلے لمحے وہ گہرے سانس لیتی مسکرائی تھی۔ اوہ کم آن سمیر روان، اتنا بھی یاد نہ آؤ کہ میں سانسیں بھی نہ لے پاؤں۔ وہ مسکراتے ہوئے دوبارہ سمیر کے خیالوں میں کھو گئی تھی۔ محبت دونوں کے دلوں پر ایک ساتھ نازل ہوئی تھی اور وہ 2 نازک دل بے تحاشا دھڑک کر اب انہیں ایک دوسرے کی موجودگی کا احساس دلا رہے تھے، جس چیز کا احساس دونوں کو آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ آج اسی چیز کا احساس دونوں کو بے تحاشا گھیرے ہوئے تھا۔ ایک طرف مسکراہٹ ہی مسکراہٹ تھی تو دوسری طرف نہ سمجھی ہی نہ سمجھی تھی۔ ہاں سمیر ایوان شاید اب تک اس محبت کو نہیں سمجھ پایا تھا، جو محبت اس کے دل میں ڈیرا جما کر بیٹھ چکی تھی۔ شاید اب وہ محبت کبھی بھی اس کے دل سے نہیں نکلنے والی تھی۔ باپو جی، وہ بھاگ کر آنند کمار کے گلے سے لگی تھی۔ میرا بچہ، وہ اسے گلے سے لگاتے ہوئے ہنس دیے تھے۔ کیسا گزرا میرے بچے کا یونیورسٹی میں پہلا دن؟ باپو جی کیا بتاؤں کتنا مزہ آیا۔ اچھا مزہ آیا؟ کیسے مزہ آیا؟ وہ مسکراہٹ لیے اس سے پوچھ رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ انہیں ہمیشہ کی طرح سب کچھ بتا دیتی تبھی آنند کمار کی آواز گونجی تھی۔ میرے بچے ایک بات یاد رکھنا۔ جی باپو جی بولیں۔ تمہارا دھرم الگ ہے اور وہاں کے لوگوں کا دھرم الگ ہے۔ تمہیں وہاں کے لوگوں سے دور رہنا ہے، خاص کر کے مسلمانوں سے۔ تم مسلمانوں کا پانی تک نہیں پی سکتی، سمجھ رہی ہو نا؟ وہ جیسے اس کے دماغ میں آہستہ آہستہ وہ باتیں ڈال رہے تھے جو آج تک نہیں ڈالی تھی۔ وہ سانس روک کر اب آنند کمار کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ وہ اپنے پتا جی کو کیا بتاتی کہ وہ نہ صرف مسلمانوں سے دوستی کر چکی تھی، بلکہ آج وہ ان کے ساتھ مل کر کھانا بھی کھا چکی تھی۔ اگلے ہی لمحے اس نے اپنے کپکپاتے ہوئے لب وا کیے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ انہیں سب کچھ بتا دیتی،
उन समंदर जैसी नीली आंखों ने जैसे उसे वो सब कहने से दोबारा रोक लिया। वो चाह कर भी आनंद कुमार को कुछ न बता पाई थी। जिंदगी के 23 सालों में उसके साथ ये पहली बार हुआ था कि कोई बात उसने आनंद कुमार से छुपा ली थी। काफी देर इधर उधर की बातें करने के बाद प्रीति अपना बेचैन दिल लिए वहां से उठ खड़ी हुई थी। कहाँ जा रहा है मेरा बच्चा? बापूजी, मैं कमरे में जा रही हूँ। बहुत नींद आ रही है। खाना नहीं खाना मेरे लाडले ने? नहीं बापूजी, आप खा लीजिएगा, मुझे भूख नहीं है। वो उलझे उलझे अंदाज में कहती अपने कमरे की तरफ बढ़ गई थी। आनंद कुमार अब भी परेशानी से उसकी पुश्त देख रहे थे। आज से पहले प्रीति ने कभी ऐसा नहीं किया था। दिल परेशान हुआ था। कम से कम 7 बजे के टाइम समीर नींद से उठा था। उठकर बैठा वो खासा हैरान हुआ था कि दिन में कभी भी उसे सोने की आदत नहीं रही थी। कभी कभार सोया जाया करता था, लेकिन आज वो क्यों सोया था वो समझ नहीं पाया था। उस नाजुक लड़की को याद करते करते ना जाने वो कब नींद की वादियों में उतर गया था। उसे याद नहीं था वो नाजुक लड़की उसे इतना क्यों याद आ रही थी। ये बात वो अब तक नहीं जान पाया था। यहाँ तक कि वो इस नाजुक वजूद का नाम भी नहीं जान पाया था। जिंदगी में पहली बार उसके साथ ऐसा कुछ हो रहा था। पहचानने में मुश्किलें तो होनी थी। अभी वो यही सब सोच रहा था जब उसके बेहद पास रखा उसका फोन रिंग हुआ था। फोन की स्क्रीन पर अंश का नाम उभरते देख उसके जबड़े बुरी तरह भींचे थे। हाँ बोलो। फोन को उठाता कान से लगा तो वो निहायत तर्श लहजे में अंश से बोला था। दूसरी तरफ उसका लहजा महसूस कर थोड़ी देर के लिए खामोशी छा गई थी। घर आजा मेरे, तुझसे जरूरी बात करनी है। अंश ये कहकर कॉल काट चुका था। उसने ना समझी से फोन की ब्लैक स्क्रीन को देखा था। अगले ही लम्हे वो फोन साइड पर फेंकता अंश के घर जाने के लिए उठ खड़ा हुआ था। वार्डरोब से मैरून कलर की हुडी निकालकर वो वॉशरूम में घुसा था। रूफ शावर के नीचे खड़े खड़े भी उसे वो नाजुक वजूद ही याद आया जा रहा था। अगले ही लम्हे वो पूरी कुव्वत से अपने हाथ का मुक्का बनाता दीवार पर मार गया था। क्यों मुझे इतना याद आ रही हो आखिर? क्यों? काफी देर तक वो शावर लेता रहा। शावर लेकर बाहर निकलता वो अपने ऊपर बेतहाशा परफ्यूम छिड़कता, अपनी बेतहाशा खूबसूरत आंखों को आईने पर गाड़ गया। उसके उभरे उभरे तीखे नकूश बेहद भले लग रहे थे। भरपूर जिस्म पर वो मैरून हुडी बेहद खूबसूरत लग रही थी। वो बेसाख्ता खुद को तौसीफी निगाह से देख रहा था। अभी वो यही सब सोच रहा था जब अचानक ही उसे सुबह वाला वाकया याद आया। ना जाने कितनी देर तक वो नाजुक वजूद उसकी बाहों में था। अपनी बाहों को वो तनकीदी नजरों से देखता बेसाख्ता मुस्कुराया था। अगले ही लम्हे वो गैर इरादी तौर पर अपने बाजुओं को आगे करता नरमी से चूम गया था। काफी देर वो यूं ही खड़ा रहा। अगले ही लम्हे वो ड्रेसिंग टेबल के ऊपर से अपनी सिल्वर टूडी की चाबी उठाता बाहर निकला था। लबों पर गहरी मुस्कुराहट थी। अंश के फ्लैट के बाहर गाड़ी खड़ी करता वो भारी कदमों से अंदर दाखिल हुआ था। भारी कदमों से वो अंश के कमरे में दाखिल होता बेसाख्ता उसके पास आया था। मुजम्मिल और अंश उसके इंतजार में बैठे अब सूख चुके थे। उसको अंदर आता देख मुजम्मिल बेसाख्ता अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ था। यार कहाँ था समीर? कब से इंतजार कर रहे हैं। इससे पहले कि वो आकर गले लगता समीर तेज तेज कदम उठाता अपने हाथ का बेदर्द पंच खींचकर अंश के जबड़े पर मार चुका था। तकलीफ से अंश आंखें मीचते बिस्तर पर गिरा था। अगले ही लम्हे वो खड़ा होता तकलीफ से अपना जबड़ा सहला रहा था। अबे साले, पूछ सकता हूँ ये क्यों किया है तूने? वो सवालिया लहजे में उसे देखता हुआ बोला। ये उसके लिए है जो आज तूने गाड़ी में उसके लिए ये अल्फाज कहे थे। ओहो अच्छा, भाभी के लिए है। अब के अंश और मुजम्मिल हंस दिए थे। उनके मुंह से भाभी सुनता वो हैरत से दोनों को देख रहा था, लेकिन दिल ही दिल में ये लफ्ज जैसे राहत बनकर उतरा था। कोई भाभी वाभी नहीं है तुम लोगों की। वो नजरें चुराता पलंग पर बैठा था। तो फिर क्या है? उसको मैंने जो बोला तो उस पर मुझे मुक्का मार सकता है, सब कुछ कर सकता है, उसे बचा सकता है, उसे सुना सकता है, लेकिन फिर भी वो भाभी नहीं है। तो भाई फिर क्या है? जो भी है भाभी नहीं है। उसके जिद्दी लहजे पर वो दोनों घुटनों के बल उसके पास बैठे थे। दिल की फीलिंग्स को समझना चाहिए समीर, उसे झुठलाना नहीं चाहिए। अगर आज दिल धड़क रहा है तो उसे बयान करो। उसे सामने वाले को बताओ कि तुम्हारा दिल उस शख्स के लिए धड़क रहा है। ऐसा ना हो कि कल को वो वजूद किसी और का हो जाए और तुम बैठे बैठे हाथ मसलते रह जाओ। अंश के कहने पर जैसे वो सोच में पड़ा था कि क्या वाकई उसे इस नाजुक वजूद से मोहब्बत हो गई थी। इससे पहले कि वो फिर से नफी करता उसके दिल ने कड़ा वार किया था। वो उसे किसी और का होता हुआ नहीं देख सकता था। अगले ही लम्हे वो बेचैनी से उठ खड़ा हुआ था। उसे उठता देख मुजम्मिल और अंश भी उसके साथ उठे थे। क्या हुआ समीर? मैं उसे किसी और का होता हुआ नहीं देख सकता। अब अगर वो इस पूरी कायनात में किसी की हो सकती है तो वो सिर्फ समीर रवान है। उसके अलावा किसी और शख्स को उसकी परछाई भी हासिल नहीं होने दूंगा। वो कड़े लहजे में खड़ा होता हुआ बोला था। उसके लिए तुझे उसे बताना होगा कि तू उससे मोहब्बत करता है। जरूर बताऊंगा। वो हतमी फैसला करता दोबारा पलंग पर बैठा था। अब वो तीनों अपनी बातें करने में मसरूफ थे। प्रीति कमरे में आकर
पेंडुलम की तरह घूम रही थी। जी जैसे बुरी तरह मतला रहा था। यूनिवर्सिटी से आकर उसने कुछ भी नहीं खाया था। बेतहाशा भूख उसे लगी हुई थी, मगर अब जैसे कहीं उड़ सी गई थी। आनंद कुमार की बात जैसे उसके ज़हन में घुसकर बैठ गई थी। तुम्हारा धर्म अलग है और वहाँ के लोगों का धर्म अलग है। तुम्हें वहाँ के लोगों से दूर रहना है, खास करके मुसलमानों से। तुम मुसलमानों का पानी तक नहीं पी सकती, समझ रही हो ना? बापूजी की बात उसे एक बार फिर से याद आई थी। वो बेसाख्ता अपने सर पर हाथ फेरकर रह गई थी। आनंद कुमार उसे मुसलमानों से ही अलग रहने का कह रहे थे, जिनके साथ न सिर्फ वो दोस्ती कर चुकी थी, बल्कि एक मुसलमान लड़के से वो मोहब्बत भी कर चुकी थी। वो कैसे अपने बाप को बताती कि जिस चीज़ का उसके बाप ने उसे सख्ती से मना किया था, वही चीज़ वो कर चुकी थी। हे भगवान! क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा। एक तरफ उसके बापूजी थे, तो दूसरी तरफ वो समंदर जैसी आंखें रखने वाला समीर अहवान, जिससे आज उसे बेतहाशा मोहब्बत हो गई थी। अब मैं क्या करूँगी? वो सोचते-सोचते फूट-फूट कर रो दी थी। आनंद कुमार को वो धोखा देने का सोच भी नहीं सकती थी और दूसरी तरफ वो समीर अहवान से भी बेवफ़ाई नहीं कर सकती थी। 23 साल में ज़िंदगी में पहली बार किसी ने उसका दिल इस तरीके से धड़काया था। वो इन चंद घंटों में ही उसे अपने दिल की ऊँची मसंद पर बिठा चुकी थी। हे भगवान! क्या करूँ? एक तरफ बापूजी हैं, तो दूसरी तरफ समीर। मैं उसे नहीं भूल सकती। अभी ही तो मोहब्बत हुई है। मैं पिताजी को धोखा नहीं दूँगी, बल्कि मैं समीर को छोड़ दूँगी। मैं उसे बताऊँगी ही नहीं कि मुझे उससे कितनी मोहब्बत है। इस ख़्याल को आते वक़्त उसका दिल कुछ सेकंड के लिए बेसाख्ता बंद हुआ था। साँस जैसे कुछ वक़्त के लिए रुक चुकी थी। अगले ही लम्हे वो गहरे-गहरे साँस लेती बेसाख्ता बुरी तरह खाँसने लगी थी। सुनहरी आँखों से आँसू किसी झरने की मानिंद बह रहे थे। वो शख्स कुछ घंटों में जैसे उसके लिए बहुत कुछ बन चुका था। उसकी नीली आँखों को वो चाह कर भी नहीं भूल पा रही थी। हे भगवान! मैं उसे कैसे भूलूँगी? क्या उसे भूलना इतना आसान है? ये सोचते वो पलंग पर गिरते फूट-फूट कर रो दी थी। लेकिन वो ये फैसला कर चुकी थी कि उसे आनंद कुमार को धोखा नहीं देना था। फैसला तो वो कर चुकी थी, मगर अब ये देखना था कि आगे क्या होने वाला था। उसकी हिचकियों की पुरसोस गूंजें पूरे कमरे में गूंज रही थीं। वो बेतहाशा हिचकियाँ लेती सिसक-सिसक कर रो रही थी। उसे यूनिवर्सिटी जाते 1 महीना पूरा हो चुका था। वो जितना हो सके समीर ईवान से दूर रही थी। अगर वो कहीं इसे नज़र भी आ जाता था, तो वो उसे यूँ नज़रअंदाज करती थी जैसे उसे देखा ही ना हो। जवेरिया के पूरे ग्रुप से दोस्ती हो चुकी थी। ये दोस्ती तो वो ख़त्म नहीं कर सकती थी, क्योंकि जवेरिया वग़ैरह से उसने दोस्ती बेहद दिल से की थी। आनंद कुमार से वो ये बात छुपा तो चुकी थी, लेकिन वो ये दोस्ती भी ख़त्म नहीं करना चाहती थी। बाकी आनंद कुमार की बात मानते हुए वो समीर अवान को अपने दिल से निकालने की मुकम्मल कोशिशों में मगन थी, मगर अब तक निकाल नहीं पाई थी। जब भी कभी उसका समीर से सामना होता, तो उसकी गहरी नज़रों को देख वो जैसे दोबारा सब कुछ भूल जाती थी कि उसके बाप ने उसे क्या कहा था। लेकिन उसे समीर ऐवान को कुछ भी करके भुलाना ही था, चाहे इस चक्कर में उसके दिल के टुकड़े-टुकड़े ही क्यों ना हो जाते। समीर को उसे भुलाना ही था, इस वजह से वो ज़्यादातर समीर से दूर रहती थी, क्योंकि जानती थी कि एक बार समीर उसके सामने आ गया तो वो उसको नहीं भूल सकती थी। दूसरी तरफ समीर भी जैसे अपने आप को मेंटली तौर पर तैयार कर रहा था कि वो उसे शादी के लिए प्रपोज़ कर सके। उसके मज़हब वाली बात से वो अब तक लाइल था। उसे तो प्रीति का नाम तक ना मालूम था। मोहब्बत की भी तो ऐसी की थी कि नाम धर्म वो सब कुछ कहीं पीछे छोड़ चुका था। बस उसके दिल में वो धड़कन बनकर धड़कती थी। इतना समीर के लिए काफ़ी था। हाय भगवान! कितनी देर हो चुकी है। अगर वो थोड़ा-सा लेट हो गई तो पहली क्लास तो हाथ से निकल ही जाएगी। वो भागते हुए कार पोर्च में गई थी, जहाँ रहीम काका अपनी गाड़ी साफ करने में मसरूफ़ थे। सॉरी सॉरी रहीम काका, आज थोड़ी लेट आँख खुली। प्लीज़ प्लीज़ जल्दी से छोड़ें। ओके ओके बेटा, कोई बात नहीं। मैं समझा कि शायद आज आप छुट्टी करेंगी। नहीं काका, छुट्टी कैसे कर सकती थी? आज तो इतना ज़रूरी टेस्ट है मेरा। ओके बैठ जाएँ। वो बैक सीट का दरवाज़ा खोलते हुए उसे अंदर बैठने का इशारा कर रहे थे। वो फटाफट से अंदर बैठी थी। अंदर बैठते उसका सर बोनट पर लगते-लगते बचा था। सारी-सारी रात जागती रहती थी, इसलिए अब कभी-कभार सुबह टाइम पर आँख नहीं खुल पाती थी। उसकी सुनहरी आँखें रात जगह का गमाज़ बन चुकी थीं। वो चाह कर भी समीर को नहीं भूल पा रही थी। वो जैसे ही उसे भूलती, वो दोबारा कहीं न कहीं से उससे आकर टकरा जाता था। उसे देखकर वो जैसे अपने बाप से की गई हर बात भूल जाती थी। सारी-सारी रात यही सोचते हुए गुज़र जाती थी कि वो आगे की ज़िंदगी भला समीर के बगैर कैसे गुज़ार सकती थी। मोहब्बत तो वो समीर से करती थी, बेतहाशा करती थी, और इतना तो उसे अंदाज़ा हो चुका था कि समीर भी उसे बेइंतहा चाहता था। उसकी नीली आँखों में उसने अपने लिए बेतहाशा जज़्बात देखे थे। शायद वो इतना समीर को नहीं चाहती थी जितना समीर उसे चाहता था। कभी-कभार तो उसका दिल कहता था कि सब छोड़-छाड़ कर सिर्फ़ समीर के बारे में सोचें, मगर बाप की उम्र भर के एहसान के आगे वो अपने दिल का सौदा कर चुकी थी। यूनिवर्सिटी पहुंचकर वो जल्दी-जल्दी गाड़ी से निकलने लगी। ख़याल से जाइएगा बेटिया,
اور ٹائم سے فون کر دیجیے گا تاکہ میں ٹائم سے آ جاؤں۔ جی کاکا، آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا۔ وہ جلدی سے جلدی میں انہیں کہتی بھاگتے ہوئے اندر داخل ہوئی تھی۔ سامنے ہی سمیر کو اپنے گروپ کے ساتھ کھڑا دیکھ وہ اپنی جگہ پر سانس تک روک کر کھڑی ہو گئی تھی۔ وہ میرون کلر کی ٹی شرٹ اور بلیک کلر کی پینٹ پہنے کوئی شہزادہ معلوم ہو رہا تھا۔ میرون کلر کی شرٹ اس کی کثرتی باڈی پر بے حد جچ رہی تھی۔ ساتھ ہی ساتھ اس شرٹ پر اس کا گورا رنگ بھی بہت جچ رہا تھا۔ بھورے بالوں کو جیل سے سیٹ کیے بلیک گوگلز آنکھوں میں پہنے وہ جیسے اس کا چین و سکون برباد کر کے لے جا چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ سمیر کی اس پر نظر پڑتی وہ اگلے ہی لمحے ہوش میں آتی جلدی جلدی وہاں سے بھاگنے لگی۔ جلدی جلدی میں بھاگتے بھاگتے اپنے ہی دوپٹے میں اس کا پیر بری طرح رپٹا تھا۔ سامنے ہی اس کا کلاس میٹ فارس اس سے پرشوق نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ زمین بوس ہو کر فارس کی باہوں میں گرتی تبھی سمیر تیز قدموں سے اس کی طرف بڑھتا اسے اپنے بازوؤں میں سنبھال چکا تھا۔ وہ لرزتی بھیگی نگاہوں سے سمیر کی نیلی آنکھوں میں دیکھنے پر مجبور ہوئی تھی جن سے وہ سب سے زیادہ بھاگتی تھی۔ مجبور ہو کر وہ انہی کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی نیلی آنکھیں جیسے لمحوں میں خون رنگ ہوئی تھیں۔ اگر فارس اسے ذرا سا بھی ٹچ کر لیتا تو ضرور آج یہاں ایسا طوفان آتا جس کا کسی کو اب تک اندازہ نہیں تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ اس نازک وجود کو بازو سے جکڑ کر کھڑا کر گیا تھا۔ ریتی کے بازو میں بے تحاشا درد اٹھا تھا۔ اس نے شکوہ کنہ نگاہوں سے سمیر کو دیکھا تھا۔ سمیر اس کی نگاہوں کو نظر انداز کرتا دوبارہ سے اس کا بازو جکڑ چکا تھا۔ اب کہ تکلیف سے اس کے منہ سے سسکی نکلی تھی۔ تمہیں کتنی دفعہ سمجھایا ہے کہ دیکھ کر چلا کرو، سمجھ میں نہیں آتی ہے میری ایک بار کی بات؟ وہ اس کے کان میں بری طرح دہاڑ رہا تھا۔ اس کا لہجہ سن پریتی کی آنکھیں بے ساختہ بھیگی تھیں۔ وہ اس شخص کی پرواہ کے قابل تو کہیں سے بھی نہ تھی۔ ہاتھ چھوڑے میرا۔ اگلے ہی لمحے وہ اپنا ہاتھ اس کے شکنجے سے نکالنے لگی۔ میں نے جو پوچھا ہے اس کا جواب دو لڑکی، دیکھ کر نہیں چل سکتی؟ وہ اس کا بازو دوبارہ خطرناک حد تک جکڑ چکا تھا۔ پلیز مجھے درد ہو رہا ہے، میرا ہاتھ چھوڑیں۔ اب کہ وہ اپنا ہاتھ چھڑواتے چھڑواتے رو دی تھی۔ دل پہلے ہی بھرا جا رہا تھا، اوپر سے وہ اس کا لہجہ برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ اس کے چہرے پر تکلیف دیکھ کر سمیر بے ساختہ اس کا بازو چھوڑ چکا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ نہایت دھیمے سے اس کے منہ میں ہاتھ پکڑتا اپنی نیلی آنکھیں اس کی سنہری آنکھوں پر گاڑ گیا۔ آئندہ کے بعد ان رستوں پر دیکھ کر چلنا۔ تمہیں اگر کسی نے بھی چھونے کی کوشش کی تو اس کے تو ہاتھ اکھاڑوں گا ہی، پر تمہیں بھی نہیں چھوڑوں گا، یہ بات یاد رکھنا۔ وہ اسے وارن کرتا تیز تیز قدموں سے اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف بڑھ چکا تھا۔ وہ اپنا بازو سہلاتی بھیگی نگاہوں سے سمیر کی پشت دیکھ رہی تھی۔ بس کر دے سمیر، کیا پوری دکان کے پھولوں کا گلدستہ بنوائے گا تو؟ انس، جو سمیر کو پچھلے آدھے گھنٹے سے پھولوں کا گلدستہ بنواتے ہوئے دیکھ رہا تھا، اب وہ نہایت چڑ کر بولا تھا۔ وہ پہلے پسند کرتا تھا پھر ریجیکٹ کر دیتا تھا، جیسے اسے کوئی چیز پسند ہی نہیں آ رہی تھی۔ تو چپ کر، پسند تو کر رہا ہوں، اب اگر نہیں پسند آ رہا تو کیا کروں؟ جلدی کر ورنہ ہم جا رہے ہیں۔ اچھا بھائی، آپ یہ ڈن کر دیں۔ وہ گلاب کے پھولوں کا بے حد خوبصورت گلدستہ دکاندار کے ہاتھ میں دیتا ہوا بولا۔ وہ لال گلاب کے پھولوں کا بے حد بڑا سا گلدستہ تھا جو اس نے اپنی پسند سے اپنے نازک اور حسین وجود کے لیے بنوایا تھا۔ آج پھول دینے کا دن تھا اور آج کے دن ہی وہ اپنے نازک وجود کو اپنے دل کی بات بتانا چاہتا تھا۔ لبوں پہ بے حد خوبصورت مسکراہٹ تھی۔ دکاندار گلدستے کو پیک کرتا اس کے ہاتھ میں دے چکا تھا۔ وہ بے ساختہ جھک کر ان کی مہک کو محسوس کرتا اپنے گلابی لبوں سے انہیں بے ساختہ چوم چکا تھا۔ وہ یہ بات جانتا تھا کہ اب تھوڑی دیر بعد یہ گلدستہ اس کی ننھی سی جان کے ہاتھ میں ہونا تھا جو پہلے ہی دن اس کا دل بری طرح سے دھڑکا چکی تھی۔ سمیر ایوان تیز تیز قدموں سے یونیورسٹی کے اندر داخل ہوتا اپنی متلاشی نگاہوں سے اپنے نازک وجود کو ڈھونڈ رہا تھا جو اسے ابھی کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ ابھی وہ اسے ڈھونڈنے میں ہی مصروف تھا کہ اسے سامنے سے ہی وہ جویریہ کے ساتھ چل کر آتی ہوئی نظر آئی۔ لیمن کلر کی شلوار قمیض میں اس کی گوری گلابی رنگت تپ کر انار ہو رہی تھی۔ ناک کی نوز پن دور سے بھی چمکتی ہوئی اسے اپنی جانب متوجہ کر رہی تھی۔ کانوں پر بے حد حسین ٹاپس پہنے، گلابی لبوں پر میرون لپسٹک لگائے وہ جیسے اس کی دل کی دھڑکن بڑھا چکی تھی۔ وہ اسے دیکھ کر مسکراتا ہوا اس کی جانب بڑھا تھا۔ اس کو اپنی جانب بڑھتا دیکھ پریتی بھی جیسے بے ساختہ رک چکی تھی۔ اس کے ہاتھوں میں گلاب کا اتنا بڑا گلدستہ دیکھ وہ جیسے سب کچھ بھول چکی تھی۔ دل بے ہنگم انداز میں دھڑکا تھا۔ سمیر اس کے بے حد پاس آ کر کھڑا ہوا تھا، اس کے پرفیوم کی خوشبو سے بری طرح معطر کر رہی تھی۔ کافی دیر تک اسے یوں ہی اپنی نیلی نگاہوں سے دیکھنے کے بعد وہ سبوں کے سامنے گھٹنوں پر بیٹھا تھا۔ اسے گھٹنے پر بیٹھتے دیکھ وہ جیسے دو قدم پیچھے ہٹی تھی۔ سنہری آنکھیں بے ساختہ کھارے پانیوں سے بھری تھی۔ اسی لمحے سے تو وہ بھاگتی تھی کہ کبھی اپنے دل کے ہاتھوں وہ اتنی مجبور نہ ہو جائے کہ اپنے باپ کو دھوکہ دے دے۔ وہ اسے ہراساں نگاہوں سے تک رہی تھی۔ تبھی سمیر نے مسکراتے ہوئے اپنی جیب سے ہیرے کی بے حد خوبصورت رنگ نکالی تھی۔ رنگ دیکھ کر بے ساختہ اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپک کر اس کی ہتھیلی میں جذب ہوا تھا جسے وہ فوراً ہی انگلیوں کی پوروں سے صاف کر چکی تھی۔ "Hey lady love, will you marry me?"
वो अपनी समंदर जैसी नीली आंखों में लाखों जज्बात लिए उसे तक रहा था। उसके लबों पर बेहद हसीन मुस्कुराहट थी। उन दोनों को देख जैसे आधी यूनिवर्सिटी उनके आगे पीछे जमा हो चुकी थी। कुछ लड़कियां जल रही थी तो कुछ खुश थीं। समीर सारी यूनिवर्सिटी में ना जाने कितनी लड़कियों का क्रश था। बोलो लव, विल यू मैरी मी? अब कि वो अपने लफ्जों पर जोर देता हुआ बोला। वो झटके से 2 कदम पीछे होती हिरासा चेहरे के साथ उसे देखते नफी में सर हिला रही थी। उसे नफी में सर हिलाता देख समीर हैरान होता जमीन से उठ खड़ा हुआ था। क्या हुआ? आप और मैं कभी एक नहीं हो सकते क्योंकि आपका और मेरा धर्म अलग-अलग है। आप मुस्लिम हैं, लेकिन मैं हिंदू धर्म से हूँ। ये बात तो आप जानते हैं ना कि हम हिंदू लोग आप मुसलमानों से कितना दूर रहते हैं। हम चाह कर भी एक नहीं हो सकते। वो उसे कहती बेसाख्ता रोते हुए वहां से भाग गई थी। समीर अब भी अपने हाथों में मौजूद उस अंगूठी को देख रहा था, जो उसने कितने अरमान से उस लड़की के लिए बनवाई थी, जो आज उसे सबके सामने मना करके जा चुकी थी। एक बार भी उसे ये नहीं पूछा था कि उसे उससे कितनी मोहब्बत थी। अपनी कहकर वो वहाँ से उसकी बिना सुने ही जा चुकी थी। अगले ही लम्हे वो एक झटके से अंगूठी का डब्बा बंद करता, अपनी भीगी आंखें साफ करता, अपने डिपार्टमेंट की तरफ बढ़ा था। लोग भी जैसा तमाशा खत्म होने के बाद अपने-अपने डिपार्टमेंट की तरफ निकल रहे थे। वो काफ़ी देर से जवेरिया के गले लगे फूट-फूट कर रो रही थी। जवेरिया, जवेरिया मैं क्या करूँ? मैं उससे बहुत मोहब्बत करती हूँ। मैं क्या करूँ जवेरिया? वो दोबारा से उसके सीने से लगती हिचकियों से रो रही थी। उसकी हिचकियाँ दूर तक बिखर रही थीं, वो तमाम लड़कियों से अफ़सोस की निगाहों से देख रही थी। आज अगर वो मुसलमान होती तो शायद समीर जैसे लड़के को कभी ना ठुकराती। जवेरिया उसकी पुश्त पर धीरे-धीरे हाथ फेरती जैसे उसे दिलासा दे रही थी। अपने आप को सँभालो प्रीति, तुम और समीर तब तक एक नहीं हो सकते जब तक तुम लोगों का धर्म एक ना हो जाए, जब तक तुम लोग का दीन एक ना हो जाए। फिर बेशक अल्लाह ने तुम दोनों के नसीब में जो लिखा है वो होगा। बेशक अल्लाह बहुत बड़ा कारसाज़ है, वो दिलों के हाल जानता है। वो ज़रूर तुम दोनों के लिए कुछ न कुछ अच्छा ही करेगा। वो उसकी पुश्त पर धीरे-धीरे हाथ फेरती उसे समझा रही थी। प्रीति आँखें बंद किए उसकी बातें सुन रही थी। उसकी बातें जैसे उसके दिल में उतर रही थीं। अच्छा, तुम क्लास लेने जाओ प्रीति, हम लोगों को मिलाद में जाना है। वो उसे दिलासा देती उठ खड़ी हुई थी। चलो, तुम लोग कहाँ जा रही हो? लाइबा के घर मिलाद है आज, बस वहीं के लिए निकल रहे हैं। मैं भी चलूं? वो बहुत आस से जवेरिया से पूछ रही थी। जवेरिया झटके से मुड़कर उसे देखने लगी। तुम जानती हो ना कि मिलाद किस तरीके की मिलाद है? मैं जानती हूँ, मैं जानना चाहती हूँ। अगर मैं यहाँ रही तो मेरा दिल बंद हो जाएगा। प्लीज मुझे ले चलो जवेरिया, वरना मैं यहीं मर जाऊंगी। वो दोबारा उसका हाथ पकड़ती रो दी थी। उसे यूं रोता देख जवेरिया घुटनों के बल बैठती। तुम जानती हो ना कि तुम लोग मुसलमानों के घर इन सब चीजों में नहीं जा सकते। प्लीज मुझे ले चलो, मैं जानना चाहती हूँ कि मुसलमान दीन कैसा है। मैं घबरा रही हूँ, मुझे नहीं पता। मुझे ऐसा लग रहा है मैं गुनाह कर रही हूँ। मैं सही की तरफ जा रही हूँ, प्लीज मुझे ले चलो। वो जवेरिया के सामने हाथ जोड़ गई थी। उसे हाथ जोड़ते देख जवेरिया फौरन उसके हाथ खोल गई। पागल लड़की, हाथ क्यों जोड़ रही हो? चलो हमारे साथ चलो। वो उसे खड़ा करती, उसके आंसू साफ करती उसे अपने गले से लगा गई थी। अगर अल्लाह तुम्हें मुसलमान होने की हिदायत दे तो भला मुझसे ज्यादा खुशी और किसे होगी? चलो। वो उसके बाल सेट करती उसका हाथ पकड़कर आगे बढ़ी थी। वो जैसे उसके लफ्ज़ों के बारे में सोचती उसके साथ खींचती चली गई थी। क्या वो मुसलमान हो सकती थी? आगे क्या होने वाला था, ये तो आगे ही पता चलना था। वो काफ़ी देर से वहाँ बैठी, उन पर्दों में 2 लड़कियों को तक रही थी, जो अपनी आवाज़ और अपने हर एक लफ्ज़ से प्रीति के दिल पर जैसे कोई जादू कर रही थी। पिताजी तो कहते हैं कि मुसलमान धर्म बहुत बुरा है, पर ये तो इतने अच्छे हैं कि ये हमसे पर्दा करके बैठे हैं। और हम कैसे लोग हैं? तरह-तरह की सोचें उसके दिमाग को जकड़े हुई थी। जवेरी और लाइबा वगैरह जैसे उसके साथ बैठी, बारी-बारी उसे हौसला देने में मसरूफ़ थीं। अभी वो यही सब सोचने में मसरूफ़ थी, जब उस आवाज़ ने उसके दिल पर एक नया सहर भोंका था। अब ना जाने क्या होने वाला था। मैं कब्र अंधेरी में घबराऊंगा जब तन्हा, इमदाद मेरी करने आ जाना रसूल अल्लाह, इमदाद मेरी करने आ जाना रसूल अल्लाह, रोशन मेरी तुरबत को लिल्लाह ज़रा करना, जब वक्त नज़ा आए आका दीदार अता करना, मुजरिम हूँ ज़माने का महशर में भरम रखना, रुसवाए ज़माना हूँ कमली में छुपा लेना, रुसवाए ज़माना हूँ दोज़ख से बचा लेना, मंजूर दुआ मेरी मकबूल खुदा करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। वो खूबसूरत आवाज़ उसके दिल पर जैसे जादू कर रही थी। अगले ही लम्हे वो उठकर वहाँ से भागने लगी। ये जो भी हो रहा था उसके साथ सही नहीं हो रहा था। उसको वहाँ से भागते देख बेसाख्ता जवेरिया ने उसका हाथ पकड़ा था। कहाँ जा रही हो प्रीति? अगले ही लम्हे वो तेवरा कर ज़मीन बोस हुई थी। ज़मीन बोस होती वो जैसे
ہوش و حواس کھو گئی تھی۔ تمام لڑکیاں اس کے پاس بھاگ کر آئی تھیں، اس کا چہرہ تھپتھپا رہی تھیں۔ نہایت تکلیف کے احساس سے اس کی آنکھ کھلی تھی۔ اس نے چہرہ موڑ کر دیکھا، نہ جانے کون کون اس کے پاس کھڑا تھا۔ ان میں سے کسی چہرے کو وہ نہیں جانتی تھی۔ ایک طرف سفید کلر کے کپڑوں میں بے حد نورانی چہرے والے کئی لوگ کھڑے تھے، اسے عجیب سی نظروں سے تک رہے تھے۔ وہ اسے کافی ناپسندیدہ نظروں سے گھور رہے تھے۔ دوسری طرف کالے کلر کے کپڑوں میں ملبوس کافی خطرناک اور خوفناک قسم کے چہرے والے لوگ اسے مسکرا کر تک رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر جیسے اس کا سانس اوپر کا اوپر اور نیچے کا نیچے ہی رہ گیا تھا۔ اگلے ہی لمحے ان میں سب سے خطرناک چہرے والا آدمی اس کی طرف بڑھا تھا۔ اسے اپنی طرف بڑھتا دیکھ وہ بے ساختہ بری طرح پیچھے گھسیٹ رہی تھی، جس کی وجہ سے اس کی پیٹھ بری طرح چھلنی ہو چکی تھی۔ اس کو اپنے سے دور جاتے دیکھ اب وہ سارے خوفناک شکل والے لوگ بری طرح کہے لگا لگا کر ہنس رہے تھے۔ انہیں یوں پاگلوں کی طرح ہنستا دیکھ وہ ڈر کر رونے لگی تھی۔ اس نے آج تک اتنے خوفناک چہرے نہیں دیکھے تھے۔ آ جاؤ ہمارے پاس آ جاؤ، دیکھو ہم کون ہیں۔ ان میں سے ایک آدمی اپنے سینے پر ہاتھ مارتا ہوا بولا۔ وہ نہ سمجھی سے انہیں تک رہی تھی۔ دیکھو دیکھو ہم تمہارے ہی تو دھرم کے لوگ ہیں، ہم ہندو دھرم سے ہیں، اور تمہیں پتہ ہے ہم نے کہاں جانا ہے؟ وہ وہاں، وہ اشارہ کرتا ہوا اسے وہ جگہ دکھاتا ہوا بولا۔ وہ جگہ دیکھ کر اس کے رونگٹے جیسے کھڑے ہو گئے تھے۔ آگ کے گہرے گہرے شعلے نکل کر باہر گر رہے تھے۔ بہت سے لوگ ان میں جل کر خاک ہو رہے تھے۔ انہیں جلتا دیکھ کر اس کے رونگٹے خوف سے کھڑے ہو گئے تھے۔ اس کی آنکھیں بری طرح ساخت ہوئی تھیں۔ کیا وہ وہاں جانے والی تھی؟ کیا وہ بھی اتنی بری طرح جلنے والی تھی؟ نہیں نہیں، وہ خوف سے روتے ہوئے پیچھے گھسیٹنے لگی۔ اسے پیچھے گھسیٹتے دیکھ وہ تمام خوفناک لوگ اس کے ہاتھ پکڑ کر اسے گھسیٹتے ہوئے اس آگ کی طرف لے جانے لگے تھے۔ تم ہمارے دھرم سے ہو، تمہیں ہمارے ساتھ ہی جانا پڑے گا۔ وہ اسے بری طرح گھسیٹتے ہوئے جانوروں کی طرح لے جا رہے تھے۔ وہ چیخ چیخ کر رو رہی تھی، پاؤں گھسیٹ رہی تھی۔ وہ وہاں نہیں جانا چاہتی تھی۔ وہ اسے جانوروں کی طرح گھسیٹتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ آگ جیسے 2 فٹ کی دوری پر ہی تھی۔ اس سے پہلے کہ اسے وہ اٹھا کر آگ میں پھینکتے تبھی جلدی جلدی میں وہ خوفناک لوگ اس کا ہاتھ چھوڑ چکے تھے۔ ہاتھ کا چھوٹنا تھا کہ وہ پوری تیزی سے دوسری طرف بھاگنے لگی۔ وہ خوفناک چہرے والے لوگ بری طرح چلاتے ہوئے اس کے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ اللہ اللہ مجھے بچا لے، مجھے بچا لے، وہ بری طرح بھاگتے ہوئے ان نورانی چہروں والوں کی طرف دوڑ رہی تھی۔ اگلے ہی لمحے وہ بے ساختہ ہوش میں آتی چیخی تھی، اللہ! جس لفظ کو کبھی نہ بولا تھا وہی لفظ آج اس کے منہ سے نکل گیا تھا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی، یا اللہ مجھے معاف کر دے، مجھے جہنم میں نہیں جانا، مجھے ان خوفناک چہرے والے لوگوں کے پاس نہیں جانا، مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے۔ وہ دیوانہ عالم لہجے میں کہتی کوئی پاگل لگ رہی تھی۔ اس کو یوں کرتے دیکھ جویریہ بے ساختہ اس کے پاس آئی تھی۔ وہ جویریہ کو اپنے پاس دیکھتے اس کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ جویریہ اللہ سے کہو مجھے معاف کر دے، اللہ سے دعا کرو مجھے معاف کر دے، میں اب تک نودگی کے راستے پر تھی، برے راستے پر تھی، پر آج میری آنکھیں کھل گئی ہیں، پلیز مجھے اپنا لیں، مجھے مسلمان ہونا ہے، مجھے ہندو نہیں رہنا، مجھے مسلمان ہونا ہے، مجھے جنت میں جانا ہے، مجھے ان خوفناک چہرے والوں کے ساتھ اس آگ میں نہیں جانا، بلکہ ان نورانی چہرے والوں کے ساتھ مجھے اس پیسفل جگہ پر جانا ہے جہاں سے پھولوں کی بے حد خوشبو آ رہی تھی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے جویریہ سے اپنی بات کہنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کی بات سن کر جویریہ بے ساختہ مسکرائی تھی۔ پریتی کا مسلمان ہو جانا اس کی سب سے بڑی خواہش تھی۔ تم جانتی ہو نا تم کیا کہہ رہی ہو پریتی؟ پریتی مت کہو مجھے، وہ بری طرح چلائی تھی، مجھے مسلمان ہونا ہے، مجھے نہیں جانا جہنم میں۔ وہ اپنی بال پکڑتی پھر سے بری طرح رو دی تھی۔ تم مسلمان ہونا چاہتی ہو؟ وہ جسے دوبارہ اس سے پوچھ رہی تھی۔ ہاں میں مسلمان ہونا چاہتی ہوں، یہ جانتے ہوئے بھی کہ تمہارے بابا تمہیں نہیں چھوڑیں گے، وہ چاہے میرے ساتھ کچھ بھی کر دیں، مجھے منظور ہے، مگر مجھے اس آگ کی طرف نہیں جانا۔ پلیز جویریہ سمجھو میری بات کو۔ ٹھیک ہے آؤ، وہ اسے اپنے ساتھ کھڑا کرتی لے گئی تھی۔ دھیرے دھیرے اسے وضو کرواتی وہ اسے وضو سکھا بھی رہی تھی۔ آج تم مسلمان ہو جاؤ گی، آج سے تم دوبارہ ایک نئی انسان بنو گی۔ میں بننا چاہتی ہوں جویریہ، میں بننا چاہتی ہوں۔ وہ پھر رو دی تھی۔ وہ اسے نماز کے اسٹائل میں دوپٹہ پہناتی دوبارہ سے کمرے کے اندر داخل ہوئی تھی۔ کمرے کے بیچوں بیچ اسے بٹھاتی وہ سائڈ میں جا کر بیٹھی تھی۔ کالی نقاب میں بیٹھی وہ عورت اس کے بے حد پاس آئی تھی۔ کیا تم مسلمان ہونا چاہتی ہو؟ جی میں مسلمان ہونا چاہتی ہوں۔ کیا یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے کہ تم اللہ کے راستے پر جانا چاہتی ہو؟ ہاں یہ میرا آخری فیصلہ ہے اور اٹل بھی، چاہے اب کچھ بھی ہو جائے، میں نے مسلمان ہونا ہے۔ وہ کالے کلر کے نقاب والی عورت بے ساختہ اس کے سر پر ہاتھ پھیر گئی تھی۔ وہ محبت سے آہستہ آہستہ اسے کلمہ پڑھانے لگی۔ 3 بار کلمہ پڑھانے کے بعد وہ اسے اسلام قبول کروا چکی تھی۔ مبارک ہو لڑکی، تم مسلمان ہو چکی ہو، اسلام قبول کر چکی ہو، تم گناہ سے پاک ہو چکی ہو، مبارک ہو تمہیں۔ وہ کہتی اسے اپنے سینے میں بھینچ گئی تھی۔ ان کے سینے سے لگتی وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ دل میں اتنا سکون اترا تھا کہ وہ بتا بھی نہیں سکتی تھی۔ تم جانتی ہو نا کہ تم نے اپنا دین بدلا ہے،
کہ تمہارا نام اب وہ نہیں ہے جو پہلے تھا۔ جی میں جانتی ہوں۔ تو کوئی نام پسند ہے تمہیں اپنے لیے؟ جی۔ کون سا؟ فاطمہ، وہ نہایت دھیمے لہجے میں بولی تھی۔ ماشاء اللہ نام تو بہت پیارا ہے۔ آج سے تمہارا نام فاطمہ ہے۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتی محبت سے بولی تھی۔ اب تمام عورتیں اٹھ کر اسے مبارکباد دے رہی تھیں۔ جویریہ اس کے گلے لگتی بے ساختہ رو دی تھی۔ میری سب سے بڑی خواہش تھی فاطمہ کہ تم مسلمان ہو جاؤ، اور آج میری خواہش پوری ہو چکی ہے۔ میں کیسے اللہ کا شکر ادا کروں؟ میں تمہارا کیسے شکر ادا کروں جویریہ؟ اگر آج تمہارے ساتھ یہاں نہ آتی تو شاید کبھی اسلام سے روشناس نہ ہو پاتی۔ وہ بھی روتے ہوئے اس کے گلے سے لگی تھی۔ وہ سرخ گلاب کا پھول لیے سمیر کے پیچھے کھڑی تھی۔ بلیک کلر کے اسٹالر سے چہرے کا بے حد خوبصورت حجاب کیے وہ بے حد حسین لگ رہی تھی۔ چہرے پر جیسے کوئی ٹینشن نہ تھی۔ کسی کی آہٹ محسوس کر کے سمیر نے پلٹ کر پیچھے دیکھا تھا۔ پریتی کو اپنے پیچھے کھڑا دیکھ وہ نہایت حیران ہوا تھا۔ پریتی تم یہاں؟ پریتی نہیں فاطمہ۔ اس کے منہ سے فاطمہ نام سن سمیر کا حیرت سے منہ کھل گیا تھا۔ اگلے ہی لمحے خوشی سے اس کی آنکھیں بے ساختہ بھیگی تھیں۔ تم نے اسلام قبول کر لیا؟ ہاں میں نے اسلام قبول کر لیا، اور آج یہ بات بولنے میں مجھے بالکل دقت نہیں ہو رہی سمیر کہ مجھے تم سے محبت ہے۔ کیا تم مجھ سے نکاح کرو گے؟ بالکل۔ سمیر کے اسٹائل میں ہی وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اسے پرپوز کر رہی تھی۔ بے ساختہ سمیر بھی گھٹنے کے بل بیٹھا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ اس سے گلاب کا پھول لیتے محبت سے اس کا ہاتھ چوم چکا تھا۔ تم سے شادی نہیں کروں گا تو پھر کس سے کروں گا؟ وہ محبت سے اپنی جیب سے انگوٹھی نکالتا اس کی مخملی انگلی میں فٹ کر چکا تھا۔ وہ دونوں نکاح کر کے اب فاطمہ کے گھر کی طرف جا رہے تھے۔ فاطمہ کے ہی کہنے پر وہ نکاح کر چکا تھا، کیونکہ فاطمہ یہ بات جانتی تھی کہ آنند کمار کبھی بھی سمیر کو قبول نہیں کرتا۔ اب تو شاید وہ اسے بھی قبول نہ کرتا۔ خوف سے اس کی انگلیاں تھر تھر کانپ رہی تھیں۔ سمیر نے اس کا نازک ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں تھاما تھا۔ میں تمہارے ساتھ ہوں فاطمہ، میں ہر قدم پر تمہارے ساتھ ہوں، تم ڈرو مت۔ اس کا حوصلہ پانا تھا کہ وہ بے ساختہ بھیگی نگاہوں سے مسکرائی تھی۔ یہ شخص اس کی زندگی کا انعام تھا۔ گھر پہنچ کر وہ دھیمے دھیمے قدم اٹھاتی سمیر کے ساتھ اندر بڑھ رہی تھی۔ آنند کمار کو انتظار میں ٹہلتا دیکھ وہ بے ساختہ ان کے پاس آئی تھی۔ ابو، ابو۔ اس کے منہ سے ابو لفظ آنند کمار کی نگاہیں سرخ ہوئی تھیں۔ انہیں کچھ غلط ہو جانے کا احساس ہوا تھا۔ کہاں تھی تم؟ وہ سمیر کو ایک نظر دیکھتے تنبیہ لہجے میں فاطمہ سے پوچھنے لگے۔ ابو میں آپ کو یہی بتانا چاہتی ہوں کہ میں اسلام قبول کر چکی ہوں، اور یہ سمیر میرا شوہر ہے۔ میں نے آج ہی اسلام قبول کیا ہے اور آج ہی نکاح بھی کیا ہے۔ میں آپ کو بتانے آئی ہوں ابو کہ آپ مجھے قبول کر لیں اور آپ بھی مسلمان ہو جائیں۔ اس سے پہلے کہ وہ آگے کچھ اور کہتی ایک زوردار تھپڑ اس کی بولتی بند کروا چکا تھا۔ ہونٹ پھٹ کر بے ساختہ خون نکل آیا تھا۔ وہ بے یقینی سے آنند کمار کو دیکھ رہی تھی، جو غضبناک نگاہوں سے اس کا چہرہ دیکھ رہے تھے۔ کہا تھا تم سے مجھے دھوکہ مت دینا، پر تم نے وہی کیا نا؟ ابو میں نے کوئی دھوکہ نہیں دیا ہے۔ جو ٹھیک کام ہے میں نے وہی کیا ہے۔ میری بات سمجھنے کی کوشش کریں۔ وہ ایک ہندو دھرم ہے، اسے چھوڑ دیں۔ ہم مسلمان ہیں، خبردار۔ جو میرے بارے میں کچھ کہا۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھتے الٹے ہاتھ کا ایک اور تھپڑ اس کے نازک گال پر مار گئے تھے۔ آپ کے سمیر نے آگے بڑھ کر فاطمہ کو اپنے پیچھے کیا تھا۔ آپ کی بیٹی کا لفظ سچ ہے انکل کہ وہ ایک الگ دھرم سے ہے۔ آپ کی بیٹی کل کو آگ میں جلنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے وہ مسلمان ہوئی۔ وہ بھلا ایک پتھر کا بت آپ کو اتنا سب کچھ کیسے دے سکتا ہے؟ کامن سینس والی بات ہے کہ اس کا تو کوئی وجود ہی نہیں ہے اس دنیا میں۔ اللہ صرف ایک ہے جس نے ہم سب کو بنایا ہے، جس نے مجھے بھی، آپ کو بھی، اور اس دنیا کے الگ الگ فرقے کے لوگوں کو بھی اس اللہ نے ہی بنایا ہے، اور یہ رزق بھی ہمیں وہی عطا کر رہا ہے۔ تم اپنی بکواس بند کرو۔ اس سے پہلے کہ وہ آگے بڑھ کر سمیر کے منہ پر تھپڑ مارتے، فاطمہ اس کے سامنے آ کر راستہ روک چکی تھی۔ خبردار ابو، جو میرے شوہر کو ہاتھ لگایا، میں ہمیشہ آپ کے لیے دعا کروں گی کہ اللہ آپ کو بھی ہدایت عطا فرمائے جیسے اس نے مجھے عطا فرمائی، مگر آپ کو اپنے اور اپنے شوہر کی بے عزتی نہیں کرنے دوں گی۔ اللہ آپ کی حفاظت کرے۔ وہ سمیر کا ہاتھ پکڑتی دروازے کی طرف بڑھی تھی۔ آنند کمار صوفے پر ڈھہ گئے تھے۔ ان کی شادی کو 6 ماہ گزر چکے تھے۔ وہ اپنا پہلا عمرہ مکمل کر کے اب خانہ کعبہ کے سامنے زمین پر بیٹھے تھے۔ ہلکی ہلکی بارش برس رہی تھی۔ فاطمہ محبت سے سمیر کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ سمیر بھی بے تحاشا محبت آنکھوں میں لیے فاطمہ کو تک رہا تھا۔ یہ عورت اس کی زندگی کا انعام تھی۔ وہ اپنے اللہ کا کیسے شکر ادا کرتا کہ اللہ نے ساری دنیا میں اس کے لیے بے حد پاک عورت رکھی تھی۔ تمہیں پتا ہے فاطمہ کہ مجھے تم سے کتنی محبت ہے؟ فاطمہ نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ میں تمہیں بے تحاشا چاہتا ہوں فاطمہ، تمہارے بغیر مر سکتا ہوں مگر جی نہیں سکتا۔ وعدہ کرو کہ ساتھ مر جائیں گے۔ وہ اپنا بھاری گلابی ہاتھ اس کے سامنے پھیلاتا ہوا بولا۔ فاطمہ اس کا مضبوط ہاتھ تھامتے اپنے لبوں سے لگا گئی تھی۔ زندگی موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے سمیر، مگر میں آپ سے بے تحاشا محبت کرتی ہوں۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ زندگی کے ہر سفر میں آپ کا ساتھ دوں گی۔ پھر وہ دونوں کھڑے ہوتے قدم قدم چل کر غلاف کعبہ کی طرف بڑھ رہے تھے۔
بارش ہوتی ان دونوں کو بھگو رہی تھی۔ دونوں کی آنکھوں سے آنسو جھڑنے کی مانند بہہ رہے تھے۔ وہ خانہ کعبہ کے بےحد پاس پہنچ کر اب اسے ہاتھ لگا رہے تھے۔ آپ کو یاد ہے سمیر کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ میرا سب سے بڑا خواب ہے کہ آپ اور میں مل کر اللہ کے حضور حاضری لگوائیں اور عمرہ ادا کریں، مگر اللہ دیکھیں کتنا بڑا کرم کرنے والا ہے کہ اس نے ہم دونوں کو نہیں بلکہ ہم تینوں کو عمرے کی سعادت عطا فرمائی۔ وہ محبت سے اپنے پیٹ پر ہاتھ پھیر رہی تھی۔ وہ 5 ماہ کی پریگننٹ تھی۔ اس کی بات پر سمیر نے بے ساختہ مسکراتے ہوئے خانہ کعبہ کو اپنے لبوں سے چھوا تھا۔ وہ نہ جانے ہمیں کہاں کہاں سے نواز دیتا ہے، ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا فاطمہ۔ اگلے ہی لمحے وہ گھٹنے کے بل بیٹھتا فاطمہ کے پیٹ کو بے تحاشا نرمی سے چوم گیا تھا۔ اپنے چہرے پر کچھ محسوس ہوتا دیکھ وہ کھلکھلا کر ہنس دیا تھا۔ فاطمہ بھی اسے یوں ہنستا دیکھ ہنسی تھی۔ کچھ نہیں چاہیے اللہ سے، بس اتنی دعا کرتی ہوں سمیر کہ اللہ میرے پرانے گناہوں کو معاف فرما دے۔ وہ روتے ہوئے اپنا سر خانہ کعبہ سے ٹکا گئی تھی۔ وہ ضرور معاف کر دے گا تمہارے گناہوں کو فاطمہ، بے شک۔ وہ کہتا ہے کہ مجھ سے معافی مانگو، میں معاف کرنے والا ہوں۔ تم مجھ سے معافی مانگ رہی ہو، اس نے تمہیں معافی مانگنے کی سعادت عطا کی ہے۔ تم سے زیادہ خوش نصیب اور کون ہوگا؟ میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں سمیر کہ اللہ نے آپ جیسا ہم سفر مجھے عطا کیا۔ وہ بے ساختہ اس کے سینے سے لگتی رو دی تھی۔ سمیر بھی بے ساختہ اللہ کا شکر ادا کرنے لگا تھا۔ وہ محبت سے اس کی پیشانی چومتا اسے اپنے سینے میں بھینچ گیا تھا۔ انتل سورت الوحیدہ فی قلبی وروحی۔ ترجمہ: میرے دل و روح پر صرف تم نقش ہو۔ وہ اس کے اتنے خوبصورت اظہار محبت پر نرمی سے آنکھیں موند گئی تھی۔ بارش اب بھی برستی دونوں کو بھگا رہی تھی۔ بے حد دور اپنے بنگلے میں بیٹھے حسین شاہ پھوٹ پھوٹ کر اللہ کے آگے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے تھے۔ یا اللہ، میں تیرا شکر کیسے ادا کروں کہ تو نے مجھے ایک مسلمان ہونے کی نعمت بخشی، ورنہ میں تو گمراہی میں جی رہا تھا۔ جی ہاں، آنند کمار بھی مسلمان ہو چکے تھے۔ اس روز سمیر اور فاطمہ کے جانے کے بعد وہ بے ساختہ بیمار ہو گئے تھے، اور اس بیماری کے بعد سے انہیں اپنے گناہوں کا احساس ہوا تھا، اور اسی بیماری میں اللہ نے انہیں مسلمان ہونے کی سعادت نصیب فرمائی تھی۔ بے شک تو ہی تمام جہانوں کا پروردگار ہے، بے شک تو ہی بڑا کارساز ہے۔ وہ جائے نماز میں سر ٹکاتے پھوٹ پھوٹ کر رو دیے تھے۔ وہ کیسے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں جس نے انہیں اتنی بڑی نعمت سے نوازا تھا۔ وہ بے صبری سے سمیر اور فاطمہ کا انتظار کر رہے تھے کہ وہ آئیں اور وہ ان سے ملیں۔ وہ 6 مہینے سے اپنی بیٹی سے نہیں ملے تھے۔ اس سے ملنے کو وہ کتنا تڑپ رہے تھے یہ تو بس وہی جانتے تھے۔ بے شک اللہ جسے چاہے اسے اپنے دین سے مالا مال کر دے۔ بے شک اللہ ہی تمام جہانوں کا رب ہے، اور بے شک جب جسے چاہے اللہ ہدایت عطا فرمائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم جیسے اور نہ جانے کتنے گناہ گاروں کو اللہ ہدایت عطا فرمائے۔ آمین۔ بے شک اللہ معاف کرنے والوں میں سے ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔